سفر ایمان اس کی ابتدا بھی محبت ہے اور اس کی انتہا بھی محبت ہے جو لوگ محبت اور اس کے ذوق اور اس کی کیفیات اور اس کی برکات اور محبت کے اثرات اور محبت کی تجلیات سے محروم ہیں شناسا نہیں ہیں یہ الگ سے محبت کے وجود کا انکار کرتے ہیں اور محبت کو صرف ایک عمل صالح کی شکل کے ساتھ تعبیر کر دیتے ہیں تو گویا وہ سفر ایمان کی ابتدا سے بھی محروم ہیں اور سفر ایمان کے کمال و انتہا سے بھی بیماروں اب امام غزالی کی بات پہ آتے ہیں کہ یا علوم الدین میں انہوں نے ایک کتاب المحب محبت کے عنوان سے پوری کتاب ترتیب دی ہے اپنی زخیم کتاب الاحیاء میں کتاب المحبت والعلفہ پھر اسی طرح محبت اور الفت کے آداب ایک پوری کتاب اس کی ابتدا میں وہ بیان کرتے ہیں امام غزالی کے اللہ کی محبت یہ تمام مقامات کی آخری منزل ہے اور سفر ایمان کے درجوں میں آخری درجہ ہے اب امام غزالی جو نکتہ جس پر ایمفسائز کر رہے ہیں وہ یہ وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ ایمان کے باب میں محبت کے بعد نصیب ہوتا ہے ایک مومن کو محبت کے بعد جو کچھ نصیب ہوتا ہے وہ صرف اور صرف محبت کے ثمرات میں سے کوئی سمرا ہے وہ محبت کا پھل ہے جو محبت کے بعد نصیب ہوتا ہے وہ محبت کے پھلوں میں سے کوئی پھل ہے جس کو جو نصیب ہو جائے اور وہ محبت کے توابعات میں سے ہے محبت ہی کے نتائج اور توابع میں ہے جیسے مرتبہ شوق شوق کا ایک الگ مقام ہے مرتبہ انس انس کا ایک الگ مقام ہے مرتبہ رضا اللہ کی رضا ایک الگ مقام ہے مرتبہ یقین ایک الگ مقام ہے مرتبہ توکل ایک الگ مقام ہے مرتبہ تفویض ایک الگ مقام ہے اور اس سے ملتے جلتے بہت سے مقامات ہیں جو ایمان اور عرفان کے باپ میں نصیب ہوتے ہیں مگر امام غزالی کہتے ہیں وہ سارے محبت ہی کے نتائج اور سمرات ہیں محبت ہی کی برکات ہیں محبت میں سے ایمرج ہوتے ہیں یعنی محبت کے درخت کے پھل ہیں جو اس کی مختلف شاخوں پہ لگتے ہیں یہ ایک بات بات اب دوسری بات فرماتے ہیں المحبت مقام اللہ وقد متن من مقدمات اور اگر کوئی چیز محبت سے پہلے آتی ہے ایمان کے سفر میں محبت سے پہلے کوئی مرتبہ نصیب ہوتا ہے تو فرماتے ہیں وہ محبت کے مقدمات میں سے ہیں یعنی محبت کی شرائط میں سے ہیں ان تقاضوں میں سے ہیں کہ ان کو پورا کر کے آگے گزریں تو محبت نصیب ہوتی ہے یعنی یا وہ محبت تک پہنچنے کے مراحل میں ہیں وہ سب مقامات یا محبت کو پا لینے کے بعد کے نتائج جو سمرات میں سے ہیں مگر ہے سب کچھ محبت ہی سے جڑا ہوا خب وہ پہلے ملے یا بعد میں ملے